ہاں جی میڈم بتائیے اپنے پروٹیسٹ کے بارے میں۔ سر ہمارے 10 دن ہو گئے یہاں پہ جو اسٹرائک چل رہی ہے اور ہمارے سرکار کا کوئی بھی نمائندہ یہاں پہ نہیں آیا، کیونکہ آنگن واڑی ورکر نے ایک ہی ڈیمانڈ اپنی رکھی تھی کہ ہماری سیلری بڑھائی جائے اور ہمیں پرماننٹ کیا جائے، اور سرکار کا یہاں پہ کوئی بھی نہیں آیا۔ ہمارے محبوبہ مفتی سے یہی اپیل ہے کہ ہم روزوں میں یہاں پہ آ کے اگر اتنا پروٹیسٹ کرتے ہیں جب تک ہماری مانگ پوری نہیں ہوگی ہم اتنا اور زیادہ پروٹیسٹ کریں گے، یہ ہم پیچھے ہٹنے والے کبھی بھی نہیں ہیں۔ جی میڈم آپ بتائیے ہمیں پروٹیسٹ کے بارے میں جانکاری دیں۔ سر پچھلے 10 دن سے ہماری یہ ورکرس ہیں یہ دھرنے پردرشن پہ بیٹھی ہوئی ہیں، تو ابھی تک ہمارے پاس سرکار کا کوئی بھی نمائندہ نہیں آیا ہے۔ ہماری سمپل سی ڈیمانڈ تھی کہ ہماری پے بڑھائی جائے اور ہمیں پرماننٹ کیا جائے، لیکن سرکار پتہ نہیں اپنے کانوں میں روئی دے کے بیٹھی ہوئی ہے جو سننے کا نام تک نہیں لے رہی ہے۔ ہماری جموں کے جو ورکرس ہیں وہ پچھلے 4 مہینوں سے اتنی زیادہ اسٹرگل کر رہی ہیں، محبوبہ مفتی خود ایک لیڈی ہو کر اتنی لیڈی سے اتنی اسٹرگل کیوں کروا رہی ہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے ہمیں۔ نہیں ہوں گی، فلفل نہیں ہوں گی تب تک ہم دھرنا اسی پرکار دیتے رہیں گے۔ ہاں جی ماری دسو کیا دقت ہے؟ ہمارا رمضان کا مہینہ روزے رکھے ہیں، ادھر آئے ہیں سیرے دے، ساری مانگیں پوری کرو، انتخاب داؤ پکے کرو۔